वालेकुम दोस्तों, मैं सैयद वसी और आज हम बात करने वाले हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में जिसमें हम ये देखेंगे कि आखिर ये मीट और मैडनेस में कनेक्शन क्या है। मैडनेस एज इन एंगर या फिर गुस्सा, तो इसमें कनेक्शन क्या है। तो आज इस वीडियो में हम लोग चार टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक ये रहेगा कि हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ रेगुलर और इर्रेगुलर काम। सेकंड टॉपिक ये रहेगा कि इस मैडनेस एंड मीट के कनेक्शन के ऊपर अल्लाह के वलियों का क्या नज़रिया है। थर्ड टॉपिक ये रहेगा कि साइंस इसके बारे में क्या कहती है। और फोर्थ हम लोग इस वीडियो को रैप अप करेंगे एक प्यारे से एग्जांपल के साथ, एक काफ़ी फेमस शख्सियत के ऊपर जो एग्जांपल रहेगा वो मैं आपको इस बारे में बताऊंगा इंशाल्लाह। तो बिफोर वी बिगिन आप लोग एक बात जान लीजिए कि गोश्त हुजूर के मन पसंदीदा खानों में से एक खाना था। जो हुजूर गर्दन का गोश्त और जो बकरे के जो सामने के जो हाथ होते हैं जिसको हम दस्त कहते हैं, उसका गोश्त हुजूर को बेहद पसंद था। तो चलिए ये पॉइंट नंबर 1 की तरफ, हुजूर के कुछ रेगुलर काम। हुजूर के कुछ रेगुलर काम में है जैसे कि हुजूर तमाम 5 वक्त की नमाज़ें अदा करते थे, सुन्नत अदा करते थे, उसके साथ नवाफिल होते थे, रातों की इबादत होती थी। क्या हमने इस हुजूर की सुन्नत को अपनाया? हमने नहीं अपनाया। दूसरी बात यह कि हुजूर मंडे एंड थर्सडे का रोज़ा भी रखते थे एहतमाम से, तो क्या हमने इस सुन्नत को अपनाया? हमने नहीं अपनाया। थर्ड चीज़, हुजूर बड़े एहतमाम से हर रोज़ मिसवाक शरीफ का एहतमाम करते थे, तो क्या हमने इस सुन्नत को अपनाया? हमने इस सुन्नत को भी नहीं अपनाया। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दिन में इतनी मालो दौलत आ जाती थी और शाम होने से पहले वो तमाम की तमाम मालो दौलत तकसीम हो जाती थी, तो क्या हमने इस सुन्नत को अपनाया? हमने इस सुन्नत को भी छोड़ दिया। और एक चीज़, 5-5 दिन के फाके होते थे, पेट पर पत्थर बांध के हुजूर ने गुजारा किया अपना, तो क्या हमने इस सुन्नत को कभी अपनाया? कभी अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक दफ़ा हमने इस सुन्नत को भी नहीं अपनाया। तो ये हो गए हुजूर के तमाम रेगुलर काम। और हुजूर के कुछ इर्रेगुलर कामों में से देखिए आप, 3 वक्त पेट भर के खाना खाना, ये हुजूर की सीरत से साबित नहीं है, जो आज हमने अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर लिया। दूसरी चीज़ ये है कि हुजूर सैयद आलम को जब गोश्त पसंद था, तो अगर इनकेस अगर हफ्ते में सिर्फ 1 या 2 बार खाते थे, तो हम आज वही चीज़ को दिन में 4 बार खा रहे हैं। इसमें कोई डाउट की बात नहीं है, क्योंकि आज ही हर घर का मसला बन गया है। तो जो हुजूर के रेगुलर काम थे हमने उसको इर्रेगुलर बना दिया, और जो इर्रेगुलर काम थे हमने उसको रेगुलर कर लिया। तो देखिए आप, हमने जो लॉ ऑफ नेचर हुजूर ने बनाया था, एक निज़ाम जो बनाया था, हमने टोटली उसको उलट के रख दिया, टोटली ऑपोजिट कर दिया है हमने आज उसको। तो पॉइंट नंबर 2 की तरफ जाने से पहले मेरा एक छोटा सा एग्जांपल कि मैं मेरे अर्ली टीनेज, लेट टीनेज और अर्ली 20s में एक एंग्री यंग मैन के जैसा था, जैसे यूजुअली हर बच्चा होता है वैसे ही। तो एक हिसाब ऐसा था कि एक वॉल्केनो पकड़िए आप, एक वॉल्केनो में बस किसी को फूकने की देर थी और गुस्सा उतनी तेज़ी से आता था और कई कई दिन तक रहता था। तो आज वो चीज़ मेरे हिसाब से और मेरे पर्सपेक्टिव से वो कम्प्लीटली चेंज हो गई मेरे लिए। वो इसीलिए क्योंकि मैं जो आगे, अब ये जो सेकंड आने वाला एग्जांपल है, मैंने उसके ऊपर फोकस किया और उस चीज़ को अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट किया। तो चलिए आइए सेकंड एग्जांपल की तरफ। तो सेकंड एग्जांपल कुछ यूँ है कि ये है मौलाना शेख नाजिम रहमतुल्लाह ताला अलैह। ये थे सुल्तानुल औलिया की जो चेन चलती आ रही थी, उसमें से ये सबसे लास्ट आखिरी नंबर पे थे। उसके बाद ये चेन जो थी सुल्तानुल औलिया की, वो अब ख़त्म हो गई है। तो देखिए आप कि हम क़यामत से कितने क़रीब हैं। तो हज़रत साहब जो थे, उन्होंने अपनी एक बयान में ये फरमाया था, इंसान जो चीज़ खाता है उसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रेट होते हैं, जो उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो इंसान के ऊपर, इंसान के अंदर आ जाती है, उसके नेचर में आ जाती है। अब मिसाल के तौर पे हज़रत साहब ने फरमाया था कि बकरा है, बकरे का नेचर क्या होता है? वो सिर्फ खाना खाता है, सोता है, और उसका नेचर में बच्चे पैदा करना होता है। तो जो इंसान गोश्त ज़्यादा खाता है, उसके ऊपर बकरे की ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये खाना, सोना और बच्चे पैदा करना, ये 3 चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। तो ये चीज़ मैंने काफ़ी ज़्यादा बारीकी से नोटिस की और मुझे ये दिखा कि वाकई जो हज़रत साहब ने फरमाया था कि इंसान खाता है और सोता है, बस ये 2 चीज़ें मेजॉरिटी उसके अंदर इंस्टिल होती जाती हैं। दूसरी एकदम प्यारी सी बात जो हज़रत मौलाना शेख नाजिम ने फरमाई थी, उन्होंने एक सिनेरियो बताया था, जंगल का सिनेरियो, जिसमें एक शेर होता है और एक हिरन होती है। सो देयर इज़ प्रेडेटर और एक होता है प्रे। तो शेर का जो नेचर होता है वो होता है आदमखोर नेचर, ही इज़ लाइक फियर्स नेचर का होता है वो। और उसकी ग़िज़ा क्या होती है? उसकी ग़िज़ा होती है हिरन, उसकी ग़िज़ा होती है गोश्त। तो गोश्त खाने से इंसान के अंदर वो आदमखोर पना, वो गुस्सा, वो फियर्सनेस आ जाता है। और हिरन जो खाना खाती है वो क्या होता है? घास होती है, या फिर जो भी उसको पत्ते मिलते हैं या जो भी उसकी खाना खाती है, इट इज़ ऑल ग्रीन, हर चीज़ ग्रीन खाती है। और वो हिरन का नेचर क्या होता है? इट इज़ कम्प्लीटली काम, इट इज़ कंपोज्ड, इट इज़ नॉट वायलेंट, इट इज़ कम्प्लीटली सॉफ्ट।
اور اسی طریقے سے آپ شیر کا نیچر دیکھ لیجیے وچ از کمپلیٹلی اپوزٹ بیکاز آف واٹ ڈائٹ ہی از آن. تو حضرت صاحب کی یہ بات کو دیکھتے ہوئے ایک فاؤنڈیشن بنا سکتے ہیں کہ جو کافی زیادہ اللہ کے ولی گزرے ہیں اپنے اپنے وقت میں, وہ لوگ کے پاس ہر نعمت ہونے کے باوجود بھی وہ لوگ پرانی 2 دن پہلے 3 دن پہلے کی جو سوکھی ہوئی جو روٹی رہتی تھی اس کو پانی میں ڈبا کے کھاتے تھے. اسی لیے کیونکہ وہ لوگ اس بات سے ڈرتے تھے کیونکہ جو غذا وہ کھائیں گے اس کا کہیں کوئی نیگیٹو امپیکٹ ان کی نفس کے اوپر نہ پڑے, کیونکہ اگر کوئی نیگیٹو امپیکٹ نفس کے اوپر پڑ جاتا ہے تو پھر نفس کو قابو کرنے میں وہ ٹائم ویسٹ ہوگا. جو ٹائم اللہ رب العزت کی عبادت کرنے میں اور حضور سید عالم کے اوپر درود پڑھنے میں جو ٹائم وہ لوگ انویسٹ کر سکتے ہیں وہ ٹائم پھر نفس کو قابو کرنے میں نکل جائے گا. اسی لیے وہ لوگ اس چیز کا بھی, اس غذا کا بھی اتنا زیادہ اہتمام کرتے تھے. تو دیکھیے پوائنٹ نمبر 3 کہ سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے. تو سائنس میں بھی 2 ڈویژنس ہیں. ایک سائنس میڈیکل فیلڈ ایک ایسی ہے جو صرف آپ کو ایز اے بزنس ٹریٹ کرتی ہے, اور دوسری ایک سائنس ایسی ہے کچھ کم لوگوں کی جو آپ کا بھلا چاہتی ہے, آپ کا بینیفٹ چاہتی ہے. تو وہ جو دوسری ٹائپ آف میڈیکل سائنس ہے وہ یہ کہتی ہے کہ ایچ اینڈ ایوری ٹائپ آف پرابلم ٹوڈے دیٹ از ہیپننگ ان ہیومنس از بیکاز آف دا کنزمپشن آف ایکسیسو میٹ. ہر جو پرابلم ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ آج کل گرینس, ویجیٹیبلس اینڈ فروٹ سے ہٹ کے میجورٹی آج کل میٹ کے اوپر آ گئے ہیں. آپ جائیے کوئی بھی ہاسپٹل میں جا کے سروے کریے, سروے کر کے یہ دیکھیے کہ آج کل لوگ جو ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونے کے لیے آ رہے ہیں, جو کیسز لے کے آ رہے ہیں, اس میں نان مسلمس کا کیا ریشو ہے, اس میں مسلمانوں کا کیا ریشو ہے, مسلمان جو ہے وہ کیا ٹائپ کے بیماریاں لے کے آ رہے ہیں, اور جو نان مسلمس ہیں وہ لوگ کیا ٹائپ کی بیماریاں لے کے آ رہے ہیں. اگر آپ اس چیز کا ایک سروے کریں یا پھر ڈائریکٹلی ہاسپٹل جا کے اس چیز کا ریشیو پوچھیں گے تو آپ کو دیکھ کے تعجب ہوگا کہ جو ریشیو ہے اس میں مسلمان اتنے زیادہ ہیں اور ایسے الگ الگ بیماریاں لے کے آ رہے ہیں جو نان مسلمس میں آج کم پائی جاتی ہیں, اور وہ لوگ میں کم پائی جاتی ہیں جو لوگ میٹ کا کنزمپشن ہے وہ کم کرتے ہیں. تو جب بات ہو رہی تھی غصے اور گوشت کے کنیکشن کی, تو اس میں ایک پیارا واقعہ آپ لوگ سماعت فرمائیے کہ جیسے خواجہ صاحب معین الدین چشتی ہے سلطان الہند, ہندوستان کے سب سے بڑے ولی میں شمار ہوتا ہے, اسی طریقے سے جو پاکستان کے سب سے بڑے ولی گزرے ہیں جن کا نام ہے حضرت داتا گنج بخش علی حجویری, جس کو لوگ داتا صاحب کے نام سے بھی جانتے ہیں. تو ان کا ایک بڑا پیارا واقعہ آپ سماعت فرمائیے کہ حضرت صاحب جا رہے تھے مارکیٹ میں, تو مارکیٹ میں وہاں پہ ایک نوجوان لڑکا تھا, وہ ڈھول بجا رہا تھا. تو اس کو دیکھ کر داتا صاحب نے فرمایا کہ بیٹے ڈھول مت بجاؤ, یہ اسلام کے خلاف ہے, ڈھول نہیں بجاتے. تو داتا صاحب نے 1 سے 2 بار اس کو انسسٹ کیا, تو وہ لڑکے نے کیا کیا کہ ڈھول اٹھایا اور داتا صاحب کے سر پہ مار کے وہ ڈھول کو توڑ دیا. تو ہوا یوں کہ داتا صاحب کا سر پھٹ گیا, خون بہنے لگا وہاں سے. تو داتا صاحب نے یوں کیا کہ وہ اس لڑکے کو کچھ بولے نہیں, وہ اپنے گھر چلے گئے. گھر جا کے تھوڑی دیر اس کو خون کو فرسٹ ایڈ لگایا, مرم پٹی کیا. پھر اس کے بعد داتا صاحب نے حلوہ پکایا. کیا کیا داتا صاحب نے حلوہ پکایا اور کچھ پیسے لیے, اور کچھ پیسے لے کر گئے اس نوجوان کے پاس, اور اس کو نوجوان کے پاس جا کر اس کو وہ پیسے دیے, اور وہ پیسے دے کے فرمانے لگے دیکھو جو تمہارا نقصان ہوا ڈھول کا, داتا صاحب نے تھوڑی توڑا تھا وہ ڈھول, وہ لڑکے نے توڑا تھا, لیکن داتا صاحب نے اس کو وہ ڈھول ٹوٹنے کے پیسے دیے اور فرمایا کہ دیکھو تمہارا ڈھول ٹوٹ گیا, اس کا تمہارا نقصان ہوا, یہ اس کے پیسے, اور یہ حلوہ ہے, یہ تم حلوہ کھاؤ, لیکن نیکسٹ ٹائم ڈھول مت خریدو اور ڈھول مت بجاؤ. اگر تم پھر یہی کرو گے تو پھر میں آؤں گا اور پھر تمہیں ڈھول نہ بجانے کی نصیحت کروں گا. تو دیکھیے اگر یہ واقعہ ہمارے ساتھ ہوتا, اگر کوئی ہمارے سر پہ کوئی چیز مارتا یا ہمارا سر ٹوٹ جاتا, تو ہم اس کے بعد کیا کرتے؟ اگر ہمارے پاس اختیار بھی ہوتا اس کو کچھ کرنے کا, تو ہم کیا کرتے؟ وی ووڈنٹ اسٹے دیر کاملی, وی ووڈنٹ اسٹے دیر پیشنٹلی. ہم لوگ کچھ نہ کچھ ایسا کرتے جو اس کا نقصان کر کے چھوڑتے, ایٹ لیسٹ ٹٹ فار ٹیٹ کر کے چھوڑتے. لیکن اللہ کے ولیوں کا حساب کیا ہوتا تھا کہ کتنی بھی مشکل سچویشن ہو, وہ لوگ ہمیشہ پیشنٹ ہوتے تھے, وہ ہمیشہ کام ہوتے تھے, جسٹ بیکاز آف واٹ ڈائٹ دے ایٹ اینڈ واٹ ٹائپ آف تھنگس دے فالو. تو دیکھیے اس ویڈیو کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ جو اللہ کے ولیوں نے جو بات بیان کی تھی, تو جو مجھ جیسے غلام ہوتے ہیں ان کا کام کیا ہوتا ہے کہ جو اللہ کے ولیوں نے بات بیان کر دی اس کو بس اپنی لائف میں انکارپوریٹ کرنا, بنا کسی بحث کے ساتھ, بنا کسی بحث میں پڑے ہوئے اس بات کو اپنی لائف میں انکارپوریٹ کر لینا. تو جب میں نے یہ سب چیزوں کو اپنی لائف میں انکارپوریٹ کی تو ہوا یوں کہ میری لائف کمپلیٹلی چینج ہو گئی. اور غصہ تو ابھی بھی آتا ہے, لیکن جتنی جلدی آتا ہے اتنی جلدی پھر واپس بھی چلا جاتا ہے. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ گوشت آخر کھائیں تو کتنا کھائیں. بس گوشت اتنا کھائیں کہ آپ لوگ ہفتے میں 1 سے 2 بار اگر کھائیں تو دیٹ وڈ بی مچ بینیفیشیل فار یو ایز این انڈیویجول.
کیونکہ جو فینسی فوڈ ہوتے ہیں، جو لوازمات کھانے ہوتے ہیں، ان کا صرف اور صرف زبان کی حد تک ہی مزہ رہتا ہے. اس کے بعد جب پیٹ میں وہ چلا جاتا ہے تو آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو کھانا آپ کے پیٹ میں جا رہا ہے وہ آپ کو بائی دی اینڈ آف دا ڈے فائدہ پہنچا رہا ہے یا نقصان پہنچا رہا ہے. اور تھوڑے کھانے ایسے ہوتے ہیں کہ زبان کے لیے تو بد مزہ ہوتے ہیں، لائک لٹرلی تھوڑے بلینڈ ہوتے ہیں، لیکن جب پیٹ میں جاتے ہیں وہ لوگ تو آپ کے لیے انٹرنلی وہ فائدہ کرتے ہیں، چاہے وہ فائدہ فزیکل فائدہ رہو آپ کا یا پھر وہ روحانی فائدہ رہو. تو ڈائٹ کا جو ہے انسان کے اوپر ایک دم کافی بڑا امپیکٹ پڑتا ہے، اور یہ اتنی باریک چیز ہے اسلام میں کہ اگر کوئی اس کو انکارپوریٹ کر لے اپنی لائف میں تو اس کی لائف ٹوٹلی چینج ہو جاتی ہے. تو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ سے پھر ملاقات ہوگی. میں ہوں آپ کو تو سید وسی، آج کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.